अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। हिसाब वाला एलिमेंट्री लेवल जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मुकम्मल हो चुका। खुद आजमाइशी इम्तिहान चल रहा है जिसमें हमने मुकम्मल नमाज बमा तर्जुमा और तजवीद की, और उसके साथ साथ 10 सूरतें आयतुल कुर्सी ये मुकम्मल पढ़नी है। तो आयतुल कुर्सी तक अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सबक हो चुका है। आज हम आखिरी 10 सूरतें जो हमें रोजमर्रा की जिंदगी में और नमाज में पढ़नी पड़ती हैं शुरू कर रहे हैं सूरह फील से। 10 सूरतों में से पहले नंबर पे आती है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरतुल फील। फील का माना है हाथी। और क्योंकि इसमें तस्करा है कि जब आप सल्लम की बेइज्जत से पहले अबराहा ने हाथियों का लश्कर लेकर खाना काबा को गिराने की और उसके मुकाबले में दूसरा खाना काबा अपना बनाने की, जिसके लिए उसकी थी कि लोग आप उसकी तरफ आए, तो बनाने की कोशिश की। और इस खाना काबा को उसने एक बुरी नीयत के साथ कि इसको गिरा दिया जाए, इसको खत्म कर दिया जाए। तो इसमें उसका तस्करा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील। अलम तरा, हमजा इस्तिफाम के लिए पहले हम पढ़ चुके हैं। आह क्या, लम, लम जाजमा है, इसकी गर्दान हम पढ़ चुके हैं पहले। लम जाजिमा, लम तारा। तारा बाबे रोयत से है। रा हमजा या इसके रूट है। ये इंशाल्लाह हम आगे लेवल 2 में पढ़ेंगे। तो अब इसका माना हुआ, रोयत का माना है देखना। हमजा सवाल के लिए है। लम का माना है नहीं। आ क्या, लम तरा तूने नहीं देखा, कैफा कैसे। ये लेवल 1 में 2-3 मरतबा ये लफ्ज गुजर चुका है। कैसे, फाला किया, फाला फेल माजी का सीगा है, किया। रब्बु का तेरे रब ने, बेअस्हाबिल फील, अस्हाब का माना है साहिब की जम है। कहते हैं साहिब, अक्सर लफ्ज ये उर्दू में इस्तेमाल होता है। और साहिब के जम अस्हाब, साहिब की जम बेअस्हाबिल फील, फील वालों के साथ, हाथी वालों के साथ। अलम तरा क्या आपने नहीं देखा, कैफा कैसा, किया तेरे रब ने, हाथी वालों के साथ, यानी क्या हशर किया हाथी वालों का तेरे रब ने। अलम यजअल क्या नहीं, यजअल बना दिया या कर दिया, हमजा वही इस्तिफाम वाला है, क्या लम नहीं, यजअल कर दिया बना दिया, कैदहुम उनके दाव को, उनके फरेब को, उनकी गंदी तदबीर को, फी तगलील बेकार। तदलील का माना वैसे होता है गुमराह। तो गोया कि वो एक गलत तदबीर, एक गलत मंसूबा और प्लानिंग के साथ आए थे। मतलब ये था कि खाना काबा को गिरा के उसके अल्टरनेटिव में अपने उसके मुकाबिल में एक दूसरा खाना काबा उसने बनाया था, ताकि लोग उसकी वजह से उसकी कदर और इज्जत करें। वो कहते हैं कि क्या आपने हाथी वालों को नहीं देखा कि उनके साथ तेरे रब ने क्या किया। अलम यजअल कि क्या नहीं आपको मालूम, क्या नहीं कर दिया था, कैदहुम उनकी तदबीर को। कैदा, कैदा कादा यकीदु, कैदा माना तदबीर, दाव मंसूबा प्लानिंग। फी तदलील बेकार, कल खत्म, कोई फायदा नहीं हुआ उसको। वो अरसला, अरसला परिंदे कब आते हैं, अब उसकी तरफ है। वो अरसला, अरसला ये फिर माजी के सीखा है। अरसला और भेजे, अलैहिम उन सब पर, गैरन पर्दे, अबाबील झुंड के झुंड, अबाबील झुंड यानी ग्रोह दर ग्रोह वो आते थे। और बाद में कहा कि अबाबील ये एक छोटा सा परिंदा है, उसका नाम था कि भेजे परिंदों को जिनका नाम था अबाबील। लेकिन सही यही है कि झुंड के झुंड ग्रोह में आते थे। वो पत्थर उठा के आते, छोटी छोटी ककड़ियां, वो ऊपर से अचानक जैसे छोटे परिंदे आते ना, कहीं से पूरा एक झुंड आता है, आते और वो ककड़ियां फेंक कर चले जाते हैं। अल्लाह ताला चाहे तो मामूली चीजों से बड़े बड़े काम ले सकता है। ये अल्लाह तबारक ताला ने, क्योंकि कुरान जो वाकया बयान करता है उसका कोई मकसद होता है। ये अल्लाह तबारक ताला अपनी ताकत दिखाना चाहते हैं कि कभी बहुत मामूली सी चीज वो बहुत बड़ी चीज को गिरा देती है। अब छोटा सा परिंदा, फिर उसके चोंच में छोटी सी कंकरी, और उसके मुकाबले में इतनी बड़ी हाथी।
جو اس وقت کے آج کی یعنی ٹیکنالوجی کے مقابلے میں، جیسے کہ بس اوقات اور اس وقت اہل فلسطین کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، پتھر ہے، وہی کنکر ہے، اور اس کے مقابلے میں وہ ہاتھی سے بھی بڑی بڑی ٹیکنالوجی رکھتے ہیں. تو ہرسالہ علیہ خیر نوائے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو معمولی چیزوں سے بڑے بڑے کام لے سکتا ہے. اس سے نصرت اور عافیت مانگتے رہنا چاہیے اللہ سے ہمیشہ، اللہ کی اس کی مدد، اور اپنے خلاف یا اللہ عافیت دے. انہیں کی کہیں چھوٹی چیز بھی ہمارے لیے، اس کی نصرت اس کی اطاعت سے آتی ہے. اللہ کی نصرت اور مدد کب آتی ہے؟ جب ایمان والے کامل اطاعت پر آ جائیں اور ان کا ایمان کا لیول ایسا ہو کہ وہ اللہ کے سامنے سربسجود ہو جائیں، کسی چیز کا خوف نہ رہے. یہ ایمان کامل کی شکل. پھر اللہ پاک کی مدد آتی ہے، اور میں اور آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت میں اللہ تعالیٰ ضرور بضرور ان لوگوں کی مدد کرے گا جو اس کی دین کی مدد کریں گے. بلا شبہ اللہ تبارک و تعالی بڑی قوت والا، بڑی اقتدار والا ہے، یعنی اس کی بڑی طاقت ہے. ترمیم، ترمیم پھینکتے تھے. ارما یورہو، راما یرمی پڑھ چکے ہیں، بلکہ لیول 2 میں پڑھیں گے. راما یرمی، ترمی، یہ واحد مونس کا سیغہ ہے کہ وہ پرندے ترمی پھینکتے تھے، ہم ان پر، بے حجارت پتھر. حجارہ یہ حجر کی جمع ہے، حجارہ حجر کی جمع ہے. من سجیل پکی مٹی کے، یعنی وہ کنکرے جیسے بنے بنائے ہوتے ہیں نا، چھوٹے چھوٹے جیسے اینٹیں بنائی جاتی ہیں، اس طرح کے وہ پکی مٹی کے بنائے ہوتے ہیں. فجعل، پس کر دیا، ہم ان کو، کعصفن، کاف تشبیہ کے لیے، ترا، عصمانہ بھوسا، بھوسے جیسے جانوروں کو کھلایا جاتا ہے، اور وہ بھی مأکول کھایا ہوا. ایک جانور بھوسا کھا کے جب اس کا اخراج کرتے ہیں تو اس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی اور کچھ بھی نہیں بچا ہوتا. ان کی حالت بھی ایسی ہوتی تھی کہ جیسے کھائے ہوئے بھوسے، اس طرح کا. اور یہ کیا تھا؟ یہ طاقت کے گھمنڈ میں نہیں آنا چاہیے. غرور کا سر ہمیشہ نیچے ہوتا ہے، کیونکہ وہ ابراہا جو ہے وہ بڑی بڑا بڑا لشکر اور ہاتھی لے کے آیا. اور حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جب ان کے پاس گئے، ان کو کہا کہ جو کچھ بھی چاہیے آپ لے لیں. لیکن یہ بلکہ حضرت عبداللہ عبد المطلب جب ان کے پاس گئے تو ان سے ایک انہوں نے وہ کی، کہا کہ یہ جو آپ نے ہمارے لوگوں کے اونٹ مویشی اور یہ جو پکڑ لیے، یہ ہمیں واپس دے دیں. ابرا نے کہا کہ اتنا بڑا آدمی ہے، تو ہم نے کہا یہ جنگ کی بات کرے گا اور یہ خانقاہ کنہ گرانے کی بات کرے گا، اور اس نے تو یہ کہا کہ ہمارے مال مویشی جو لوگوں کے آپ نے پکڑ لیے، قبیلوں والوں کے، لوگوں کے، غریب لوگ ہیں ان کے، یہ واپس کر. انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہ واپس. کہا خانہ کعبہ، کہا کہ خانہ کعبہ جس کا ہے وہ اس کی حفاظت کرے گا، وہ اس کی حفاظت خود کرے گا. لیکن یہ ہے کہ دیکھو تباہ و برباد ہو جاتے ہیں. لیکن ابرہا اپنی ضد، عناد اور طاقت کے نشے میں مغرور تھا. تو جب طاقت، اقتدار، دولت، یہ تین چیزیں جو یہ بڑی خطرناک ہے. سب سے پہلے طاقت، جس کے پاس طاقت آ جائے تکبر اور غرور کے نشے میں ہو جاتا ہے. دوسرے نمبر پر مال دولت آ جائے. تیسرے نمبر پر شہرت آ جائے، حب مال، حب مال، حب جائے. تو ان تینوں چیزیں یہ تکبر کی بڑی وہ اسباب میں سے ہے. تو اس کے بھی آ گیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا گھمنڈ، اس کا تکبر اور اس کا یہ طاقت کا جو نشہ تھا وہ اتار دیا، اور چھوٹی چھوٹی کنکریوں کی طرف سے. اور اسی وجہ سے آج جب بھی ہمیں ضرورت پڑتے تو کہتے ہیں اللہ ابیل بہی دے. لیکن اللہ نے حکم کیا ہے اس امت کو کہ اب آپ یہ بھی لو، جب بھی ظالم اور غرور و تکبر و اقتدار کے نشے میں کوئی بڑھے گا تو اس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد اس امت کے حوالے کر دیا کہ تم میدان میں آؤ گے، اللہ پاک تمہارے ہاتھوں کی سے جو ہے ظلم کو اور بربریت کو ختم کریں گے اور تمہارے سینوں کو بھی ٹھنڈے کریں گے. لیکن بشر یہ کہ ایمان کے ساتھ آ جانا، اللہ کے ذکر اور فکر کے ساتھ آ جانا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے. دوسری چھوٹی سی صورت ہے لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ، لِإِيلَافِ قُرَيْش. یہ چلیں انشاءاللہ، کیونکہ اس صورت کا بھی ایک خاصا وہ ہے،
مفہوم ہے، معنی ہے، انشاءاللہ اگلی کلاس میں کریں گے، اور ساتھ پیچھے والی تمام صورتیں تجوید کے ساتھ پڑھیں گے۔